بسم الله الرحمن الرحيم. فلا يتدبرون القرآن. تو کیا یہ لوگ قرآن میں ذرا بھی غور نہیں کرتے، یا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں؟ اس کے بعد مردار ہے، مردار میں جو اس کا قانون اور قاعدہ ہے وہ یہی ہے کہ مردار انسان کا ہو یا اس حیوان کا کہ جو خون جہندہ رکھتا ہو، انسان کا اور ہر اس حیوان کا مردار جو خون جہندہ رکھتا ہو وہ نجس ہے، چاہے وہ خود بخود مر جائے، چاہے اس کو شرعی طریقے کے علاوہ ذبح کیا گیا ہو، جو شرائط ہیں شریعت کی اس کو مد نظر رکھے بغیر ذبح کیا جائے، تو وہ مردار بھی جو ہے، چاہے وہ حلال گوشت جانور ہی کیوں نہ، مثلا بکرا تھا خود ہی مر گیا، دو بکروں میں لڑائی ہو گئی، ایک نے دوسرے کو ٹکر مار دی، اس کا پیٹ پھاڑ دیا، وہ مر گیا، ہارٹ اٹیک ہو گیا، مر گیا، کسی بھی وجہ سے، خلاصہ جس کو کہیں کہ یہ بکرا شرعی ذبح کے علاوہ مر جائے، یا نہیں ذبح تو کیا تھا لیکن شرائط کا خیال نہیں رکھا گیا، شرائط کو مد نظر رکھے بغیر ذبح کر دیا، تو اس صورت میں بھی یہ جو ہے بکرا چاہے حلال گوشت جانور ہے لیکن اس کا مردار جو ہے وہ نجس ہے. اصل قانون یہ ہے، یہیں سے سمجھ میں آتا ہے اس بات، یہ بات، تو اگر حیوان کو شرعی طریقے کے مطابق ذبح کیا جائے تو پھر اس کی جو میت ہے وہ نجس نہیں ہے، بشرط یہ. اچھا، اب یہ ایک حلال گوشت جانور میں بہت روشن ہے کہ اگر حلال گوشت جانور کے مردار کو، ببخشید، حلال گوشت جانور کو شرعی طریقے سے ذبح کیا جائے تو اس کا یہ جو مردہ جسم ہے، میت جو ہے اس کی، وہ حلال، پاک بھی ہے اور حلال بھی ہے اس کا گوشت کھانا. ایک بحث ہے فقہ کے اندر، کیونکہ یہ زیادہ آپ سے مبتلا نہیں ہے اس لیے میں بہت سرسری سا گزر رہا ہوں اس پہ سے، لیکن فقہ میں بہرحال ایک بحث ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر وہ جانور جو حلال گوشت نہیں ہے، مثلا لومڑی، اس کو آپ شرعی طریقے سے ذبح کریں تو حلال تو نہیں ہوگا، ہے ہی نہیں حلال گوشت تو حلال کیسے ہوگا، ذبح کرنے سے تو نہیں حلال ہو جائے گا، بلکہ برعکس حلال ہو تو ذبح کرنے سے کھانا اس کو جائز ہے، تو یہ تو ویسی حرام گوشت ہے، تو اس ذبح شرعی کا جو اس کے اوپر آپ نے اس کو شرعی طریقے سے ذبح کیا، کوئی فائدہ ہے؟ یہی سوال ہے کہ فرق پڑے گا یا نہیں پڑے گا؟ نہیں پڑے گا، کیونکہ چیز ہی حرام ہے، تو پھر اس کو کچھ بھی آپ کرتے ہیں حلال تھوڑی ہو جائے گی. اسے نجس اور پاک، تو میں نے تو پہلے ہی کہا کہ حلال نہیں ہوگا، حلال کر کون رہا اس کو، وہ تو میں نے پہلے ہی کہا کہ ذبح کرنے سے یہ حلال تو نہیں ہوگا، اس لیے کہ جو حلال ہو اس کو ذبح کیا جائے، حلال گوشت ہو ذاتی طور پر اس کو ذبح کیا جائے تو کھانا جائز ہو جاتا ہے، یہ ویسے ہی حرام گوشت ہے تو ذبح کرنے سے کوئی حلال گوشت تو نہیں بن جائے گا، تو وہ تو میں نے پہلے ہی منع کر دیا. میں کب کہہ رہا ہوں کہ اس کو ہم حلال فائدہ، اس کو حلال گوشت بنانا چاہ رہے ہیں ہم، یہ جادو تو نہیں ہوگا، لیکن کچھ اور فائدہ مل سکتا ہے. ایک بحث ہے فقہ میں، کہتے ہیں کہ ہاں ایک دو فائدے اس کے مل سکتے ہیں، ایک تو یہی کہ اس کا مردار پاک ہو جائے، دوسرا یہی کہ اس کی کھال پاک ہو جائے، یہ جو کھال ہے اس کی، وہ اللہ اگر صحیح طریقے سے ذبح نہ ہو تو اس کی کھال نجس ہے، لیکن فرض کریں کہ اگر اس کو شرعی طریقے سے ذبح کر کے اس لومڑی کی کھال اتار کے اس کی کوئی جیکٹ بنائی جائے تو یہ جیکٹ نجس نہیں ہے، یعنی اگر پسینہ آئے آپ کو اس جیکٹ میں، یا کوئی تری آپ کے اوپر پانی گر جائے، آپ بارش میں گزر رہے ہوں، بارش کی وجہ سے وہ گیلی ہو جائے، تو نہ آپ کا لباس نجس ہوگا نہ آپ کا بدن نجس ہوگا. البتہ نماز اس میں نہیں ہو سکتی، کیونکہ حرام گوشت جانور کے اجزاء کا نہ ہونا یہ ایک الگ شرط ہے، لباس نمازی کا پاک ہو یہ ایک شرط ہے، نمازی کے لباس میں حرام گوشت جانور کے اجزاء نہیں ہونے چاہیے ایک دوسری شرط ہے. پاک ہے یہ جیکٹ مثلا، لیکن ہے تو حرام گوشت جانور کی بنی ہوئی نا، نماز اس میں نہیں ہو سکتی، لیکن طہارت کے احکام اس کے اوپر جاری ہو سکتے ہیں. تو یہ بحث ہے فقہ میں، لیکن اتنا ہمارے یہاں پیش آنے والا مسئلہ نہیں ہے،
صرف یہ جیکٹس وغیرہ میں پیش آ سکتا ہے البتہ، اس لیے اس کو میں سرسری صاحب کی خدمت میں صرف اشارہ کر دیا. اچھا، یہ جو مردار نجس ہوتا ہے، فرماتے ہیں کہ وہ اجزاء کے جن میں روح ہوتی ہے وہ نجس ہوتے ہیں. وہ اجزاء جو بے جان اجزاء ہوتے ہیں، بال ہیں، ناخن ہیں، دانت ہیں، یہ بے جان اجزاء ہیں، یہ نجس نہیں ہیں، سوائے کتے اور سور کے، کہ اس کے تو پورا بدن سر سے لے کر پیر تک جو کچھ بھی اس کے اندر ہے سبھی نجس ہے. لیکن کتے اور سور کے علاوہ باقی جو حرام گوشت جانور ہیں، یا حتیٰ حلال گوشت جانور بھی اگر مردار بن جائے، نجس مردار جہاں پہ اس کا جسم نجس ہے، تو وہ نجاست اس کی منحصر ہے ان اجزاء تک کہ جن اجزاء میں روح ہوتی ہے. روح والے اجزاء جو ہیں وہ نجس ہیں، مثلا اس کا گوشت ہے وہ نجس ہے، لہذا اس کو اگر آپ ٹچ کریں گے اور ہاتھ آپ کا گیلا ہے تو آپ کا ہاتھ نجس ہو جائے گا. لیکن فرض کریں جس طرح بھیڑ وغیرہ ہوتی ہے، زیادہ اس کے اوپر بال زیادہ ہوتے ہیں، درست، وہ مر گئی خود بخود مر گئی، رات کو سوئی صبح اٹھی نہیں، اب یہ مردار ہے، لیکن اس کے بالوں کو اگر آپ صرف ٹچ کرتے ہیں تو آپ کا ہاتھ نجس نہیں ہوگا. یا فرض کریں اس کے ناخن ہیں، اس کے ناخنوں کو ٹچ کرتے ہیں، یا اس کے دانتوں کو ٹچ کیا جائے، خالی دانتوں کو، تو اس سے آپ کا ہاتھ نجس نہیں ہوگا، درست. اچھا، ایک یہ بھی مسئلہ بہرحال ہمارے ہاں پیش آنے والا مسئلہ ہے، بعض اوقات جو حالات اور اس وقت صورتحال ہے اس کے اعتبار سے بہت پیش آتا ہے، کہ اگر انسان کے یا خون جہندہ رکھنے والے حیوان کے جسم سے اس کی زندگی میں کوئی حصہ جدا کر لیا جائے، صحیح ہے، وہ حصہ کہ جس میں روح ہوتی ہے، مثلا بعض اوقات ہوتا ہے جی ہاتھ کاٹنا پڑے گا، ٹانگ کاٹنی پڑے گی، یا وہ دمبے ہوتے ہیں جو ان کے پیچھے چربی کی چکی ہوتی ہے، وہ چکی اتار دی جاتی ہے بعض اوقات، تو کوئی بھی جسم کا حصہ کہ جو روح والا حصہ ہوتا ہے اس کی زندگی میں اگر اس سے جدا کر دیا جائے تو یہ کیا ہوگا، یہ پاک ہے یا نہیں؟ جسے فرماتے ہیں کہ یہ آغا سیستانی کہتے ہیں نجس ہے، ان کے نظریہ پاک کا ہے لیکن آغا سیستان آغا سیستانی کا اور دوسرے فقہا تمام کا تقریباً کم و بیش جتنا میرے ذہن کام کر رہا ہے، ان کے علاوہ باقی فقہا جو ہیں وہ اس کو نجس مانتے ہیں، کوئی اجتہاد ہے دیگر. اچھا، یہ ایک مطلب. اسی طریقے سے مثلا فرض کریں مثلا کھال وغیرہ جو ہے بعض اوقات انسان نوچ کے نکال لیتا ہے اپنے، خاص طور پہ ہونٹوں وغیرہ سے، درست، ہاں سبھی ہی نوچتے ہیں لگتے ہیں یہاں پر سب کے سر ہل رہے ہیں، یہ کھال میں جو نوچ کے نکال رہا ہوں اپنے ہونٹوں سے، یہ نجس ہے یا پاک ہے؟ فرض کریں اتفاق سے وضو، مطلب وضو کر کے آئے، ہاتھ بھی گیلے ہیں مثلا یا چہرہ بھی گیلا ہی ہے، آپ نے جو ہے کھینچا تانی شروع کی اور کھال کا پیس آپ کے ہاتھ میں آ گیا، تو یہ اب آپ کا ہاتھ نجس ہوا یا نہیں ہوا؟ پاک رہے گا، درست. اس میں بھی بہرحال فقہا کا نظریہ تھوڑا سا مختلف ہے ان سے، یہ پاک والوں سے، درست. اگر سیستانی جو فرماتے ہیں وہ یہ فرماتے ہیں کہ دیکھیں دو صورتیں ہوتی ہیں، ایک مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ ایک کھال بالکل لٹکی ہوئی تھی، اتنی زیادہ لٹکی ہوئی ہے کہ مثلا اگر آپ کھینچ لیں گے تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ اذیت وغیرہ نہیں ہوتی، یعنی وہ ساتھ چپکی ہوئی ویسی ٹائپ کی نہیں ہے، یعنی مردہ ہو چکی ہے بالکل ہی، درست. اگر اس کو کھینچا گیا ہے تو مشکل نہیں ہے، پھر تو ان کا نظریہ صحیح ہے، جس نے بھی کہا ہے، میں نے نہیں دیکھا کس نے کہا بارہ، تو ان کا نظریہ صحیح ہے کہ وہ پاک ہے. لیکن اگر نہیں، مثلا ایسی نہیں تھی، مثلا آپ کو درد بھی ہو رہا ہے بعض اوقات، حتیٰ بعض اوقات آپ اتنی چپکی ہوئی کھال کو کھینچتے ہیں کہ وہ مثلا خون بھی نکل آتا ہے بعض اوقات، حالانکہ فرض کریں خون نہ بھی نکلے اور صرف درد وغیرہ کی حد تک ہی ہو، تو ان کی تعبیرات سے ایسا محسوس ہوتا ہے، یعنی کیونکہ انہوں نے یہ شرط لگائی ہے کہ اگر وہ اس قسم کی ہو کہ آسانی سے کھینچی جا سکے اور اس کے اندر روح نہیں تھی، یعنی وہی مردہ ہو چکی تھی، تو مشکل نہیں ہے، پاک ہے وہ. یہ جنہوں نے اتنی شرط و شروط کے ساتھ پاک کہا ہے، اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اگر کھینچ کر نکالیں تو پھر اس کو وہ پاک نہیں سمجھتے ہیں،
یعنی ایک نارمل طریقے سے کھال آپ کی تھی، آپ نے اس میں سے کھینچنا شروع کیا اور کوئی کھال نکالی کہ جس کو نکالنے سے آپ کو بھی تکلیف ہوئی ہے، اس کا مطلب ہے اس میں ابھی روح تھی، تو پھر اس کے اوپر وہی روح والے اجزاء کا حکم جاری ہوگا کہ وہ پاک نہیں ہوگا. لیکن اگر مردہ تھی بالکل ہی، اس کو آپ نے نوچ لیا کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلا، احساس بھی نہیں ہوا، تو اس میں آغا سیستانی فرماتے ہیں کہ پھر وہ کھال جو ہے وہ پاک ہے اور آپ کا ہاتھ یا ہونٹ وغیرہ نجس نہیں ہوگا. برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.